کس لب پہ کیا دعا ہے، کس لب پہ کیا دعا ہے، کس لب پہ کیا دعا ہے، سرکار جانتے ہیں کس لب پہ کیا دعا ہے، کس لب سرکار جانتے ہیں سائل کے دل میں کیا ہے، عاشق کے دل میں کیا ہے، سرکار جانتے ہیں۔ عاشق کے دل میں کیا ہے سرکار جانتے ہیں، عاشق کے دل میں کیا ہے، کہ شاخِ حضور لے کر قبروں پہ ڈالتے ہیں میرے مولا، قبروں پہ ڈالتے ہیں میت کی ہر سجا کو، پل بھر میں ڈالتے ہیں، مردہ ہے کس جگہ کا، مردہ ہے کس جگہ کا، سرکار جان کس جگہ کا، سرکار جانے ہیں قبروں میں حال کیا ہے، قبروں میں حال کیا ہے، سرکار جانتے ہیں قبروں، سرکار میں حال کیا ہے، سرکار جانتے ہیں، شاخِ کھجور لے کر قبروں پہ ڈالتے ہیں، شاخِ کھجور لے کر قبروں پہ ڈالتے ہیں میت کی ہر سزا کو، پل بھر میں ڈالتے ہیں، مردہ ہے کس جگہ کا، اس کا ہے ماجرا کا، قبروں میں حال کیا ہے، سرکار جانتے ہیں قبروں میں حال کیا ہے، سرکار جانتے ہیں قبروں مجبور ہر بشر ہے، کس کو بھلا خبر ہے، مجبور ہر بشر ہے،
شکم میں کیا ہے، ماں کے شکم میں کیا ہے، سرکار جانتے ہیں ماں کے شکم میں کیا ہے، ماں کے شکم میں کیا ہے، پڑھیے سرکار بڑے عالم علی سرکار مجاہد ملت کے روزے کو ہر رات ہر دن اپنے آنکھوں میں رکھتے ہیں سرکار مجاہد ملت کے روزے کو، اس وقت کون سی دعا قبول ہو جائے؟ دل سے پڑھو خدا، اگر میرے بھائی ہو سکے تو اور قریب آ جائیے، عالم دل سے قریب رہیے تب قیامت میں قریب ہو جائے ان شاء اللہ. ماں کے شکم میں کیا ہے سرکار جانتے ہیں، عاشق پڑھ رہے ہیں، بڑا اچھا لگ رہا ہے کہ